www.attableek.com, the reviver of Iman. ایک مرتبہ اللہ کے نبی نے فرمایا میں نے خواب دیکھا اور حضرت کا خواب سنا. حضرت کا خواب وہی ہوتا ہے, نبی علیہ السلام کا خواب جو ہے وہ وہی ہے. حضرت نے جو خواب دیکھا وہ تفصیل سے بیان فرمایا. فرمایا کہ رات میں دو آدمی آئے مجھے ساتھ لے کر چلے. یہ آپ کی معراج منامی تھی. معراج منامی کا معنی ہوتا ہے کہ جسم آپ کا یہی ہے, آپ کی روح چلے تو معراج منامی کہا جاتا ہے. فرمایا مجھے لے کر چلے اور میں نے دیکھا کہ ایک آدمی بلڈ کی نہر میں ہے اور وہ کنارے پر آنا چاہتا ہے تو کنارے سے ایک آدمی اس کو پتھر مارتا ہے, وہ پھر اندر چلا جاتا ہے. اس کے بعد مجھے آگے لے گئے تو میں نے دیکھا کہ ایک آدمی سویا ہوا ہے اور اس کے سر پر پتھر مار رہا ہے دوسرا, اس کے سر کے دو ٹکڑے ہو جاتے ہیں, پھر وہ مار رہا ہے برابر اسی طرح. پھر مجھے آگے لے گئے تو میں نے دیکھا کہ ایک آدمی کو سیزر سے کاٹا جا رہا ہے یہاں سے لے کر یہاں تک, پھر یہاں سے یہاں تک, یہ اچھا ہو جاتا ہے یہ کاٹتے ہیں, یہ اچھا ہو جاتا ہے یہ کاٹتے. پھر مجھے آگے لے گئے تو میں نے دیکھا کہ ایک تنور ہے, نیچے آگ جب جوش مارتی ہے تو ننگے مرد اور ننگی عورتیں اوپر آتی ہیں, جب آگ دھیمی ہوتی ہے تو وہ اندر چلے جاتے. اس سے آگے مجھے لے گئے تو ایک باغ دکھایا بڑا خوبصورت, اس سے آگے مجھے لے گئے تو اس سے بھی خوبصورت ایک باغ. میں نے ان دونوں سے پوچھا کہ بھائی تم نے بہت کچھ مجھے بتایا ہے, اب ذرا تشریح بھی کرو گے یہ کیا حقیقت ہے. انہوں نے کہا کہ میں جبریل ہوں, یہ میکائیل, اور اللہ نے آپ کی امت پر آنے والے حالات کو آپ کو بتایا کہ یہ عذاب آپ کی امت کو آنے والا ہے. فرمایا پہلا آدمی جو بلڈ کی نہر میں تھا, خون کی نہر میں, اور وہ کنارے پر آنا چاہ رہا تھا, یہ آپ کی امت کا سود کھانے والا ہے, انٹرسٹ کھانے والا, اس کا یہ عذاب جہنم میں ہوگا. وہ دوسرا آدمی جو سویا ہوا ہے اور اس کے سر پر پتھر مارا جا رہا ہے, اس کے سر کے دو ٹکڑے ہو جائیں, یہ آپ کی امت کا وہ آدمی ہے جس کو اللہ نے قرآن دیا, عالم بنا, حافظ بنا, دن میں قرآن کے خلاف عمل کیا, راتوں میں سوتا رہا, قرآن نہیں پڑھا. اللہ حفاظت کرنا ہے, یہ عظیم ترین دولت جو اللہ نے ہمیں دی, کہیں ہمارے خلاف کھڑی نہ ہو جائے. تیسرا جس کو سیزر سے کاٹا جا رہا ہے, یہ آپ کی امت کا وہ آدمی ہے کہ جو عزت کا لباس پہن کر, لوگ اس کو شریف سمجھتے تھے, اور وہ شرافت کے لباس میں جھوٹ بولتا تھا, اور لوگ سمجھتے تھے حاجی صاحب ہو کر ایسا جھوٹ نہیں بول سکتے, امام صاحب ہو کر جھوٹ تو نہیں بولے, شیخ الحدیث ہو کر جھوٹ نہیں بول سکتے, مولانا ہو کر نہیں, مبلغ ہو کر, امیر صاحب ہو کر جھوٹ تو نہیں بولے. لوگ ان کی باتوں کو سچی سمجھتے تھے, اور وہ شرافت کے لباس میں جھوٹ بولتا تھا, اور لوگ اس کی باتوں کو لے کر پھیلاتے تھے. آپ کی امت کا جو یہ فرد ہوگا اس کو یہ عذاب دیا جائے. اسی لیے میرے بھائیو, ہمارے پاس جو بات آئے ہم اس کی پہلے تحقیق کریں, صرف سننے کے اوپر فیصلے نہ کریں. قرآن کہتا ہے ان جاءکم فاسق بنبی فتبین ان تصیبوا قوما بجہالت فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. اگر کوئی بات تمہارے پاس لے کر کے آئے اس کی خوب تحقیق کرو, کہیں ایسا نہ ہو کہ تم نے سن کر کوئی قدم اٹھا لیا اور بات جھوٹی نکلی, تمہیں پچھتانا پڑے گا. آج عمومی طور پر ایسا ہی ہوتا ہے, میڈیا کا کام بھی یہی ہو گیا ہے اور ہمارا کام بھی یہی ہو گیا ہے. جو بات آئی سچی مانی, جو بات آئی سچی مانی.
تو فرمائیے آپ کی امت کا وہ آدمی ہے جس کو یہ عذاب دیا جائے, اور وہ جو تنور جس میں ننگے مرد اور ننگی عورتیں, یہ آپ کی امت کے زناکار مرد اور عورتیں. ایک تو جہنم, جہنم میں پھر تنور اور اس میں یہ عذاب, اور وہ جو باغ دیکھے وہ عام مومنین کا باغ ہے, جنت کی شکل ہے, اور اس سے اوپر جو تم نے دیکھا وہ خواص لوگوں کا باغ ہے, خواص لوگوں کی جنت ہے. پھر اس میں مکان دیکھا, حضرت فرماتے ہیں کہ مجھے ان دونوں نے بتایا کہ یہ آپ کا مکان ہے, تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ مجھے اندر جانے دو, میں دیکھ لوں کہ میرا مکان کیسا ہے. جبریل نے فرمایا کہ ابھی وقت نہیں آیا, اس لیے کہ جب تک موت نہیں آئے آپ نہیں جا سکتے. پھر ایک مکان بتایا, فرمایا یہ عمر کا ہے. حضرت عمر کو اللہ کے نبی علیہ السلام کہہ رہے, عمر تمہارا مکان میں نے دیکھا, جی میں آیا کہ میں اندر جا کر دیکھوں, لیکن تم بڑے غیرت مند ہو, تم مکان میں گھسنے کو پسند نہیں کرتے, تمہاری غیرت کی وجہ سے میں نہیں گھسا, میں نہیں گیا. حضرت عمر رو کر فرماتے, علیک اغار یا رسول اللہ, میں آپ پر غیرت کرتا, کم سے کم آپ دیکھ لیتے. ایک طرف عمر کا مکان بشارت ملی اشرے مبشرہ میں سے, اتنا اونچا مکان کہ اگر میرے بعد نبی ہوتا تو عمر ہوتا. جس راستے سے عمر گزرتا ہے شیطان بھاگ جاتا ہے. اور دوسری طرف عمر کے خوف کا عالم یہ ہے کہ حضرت حذیفہ کو اللہ کے حبیب نے منافقوں کے نام بتائے تھے, تو عمر بار بار پوچھتے رہتے تھے, حذیفہ اللہ کے حبیب نے میرا نام تو منافقوں میں نہیں گنوایا ہے, مجھے بتا دو تم تاکہ میں توبہ کروں. یہ ہمارے صحابہ کا مجاز تھا, یہ نہیں مجاز تھا کہ بس ہم دو چار نماز پڑھ لیں اور اپنے آپ کو بہت بڑا اللہ والا سمجھ لیں. حضرت شیخ مولانا محمد زکریہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں, پوری زندگی پیشانی رگڑتے رہو, وہ بے نیاز ذات, بے نیاز ذات, بے نیاز ذات. بدر کے میدان میں اللہ کا نبی رو رہا ہے, چادر نیچے گر گئی. ابو بکر صدیق نے فرمایا حسبک یا رسول اللہ, بس ہو گیا اللہ کے حبیب, سن لی. محدثین سوال کرتے ہیں کہ حضرت کس پر رو رہے تھے جبکہ اللہ نے تو وعدہ کر ہی دیا تھا کہ میں تمہاری مدد کروں گا, پھر کس پر رو رہے تھے؟ حافظ ابن حجر نے لکھا ہے, اللہ کی بے نیازی پر نبی رو رہے تھے کہ اللہ تیری ذات تو بڑی بے نیاز ہے, تو چاہے تو اپنی مدد کو روک دے, محمد کو حق نہیں پہنچتا کہ کھینچ کر لیا ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ وہ بے نیاز ذات ساری زندگی پیشانی رگڑتے رہو, آخری وقت میں بھی قبول فرما لے تو بیرا پال ہو جائے. اس لیے ہمیں اپنے مولا کے سامنے, اپنے رب کے سامنے عاجزی منت سماج ہر وقت کرنا ہے, اور دین کی فکروں کو لے کر چلنا ہے. میرے بھائی, اس وقت حالات جو جس انداز سے چل رہے ہیں اس سے بظاہر ایک مایوسی کا عالم ہو گیا ہے. ہر ایک کی زبان پر یہ جملہ ہے, اب کیا ہوگا, اب کیا ہوگا, اب کیا ہوگا. ارے میرے بھائی, تم اربوں خربوں کی تعداد میں ہو, اللہ کے حبیب جب مکے میں کھڑے ہوئے تھے تو ساتھ میں کوئی نہیں تھا, تنے تنہا اس دین کو لے کر کھڑے, اکیلے کھڑے ہوئے, لیکن مایوسی بھی نہیں, اور دوسری طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حالات کو بھی ساتھ لیا. یہ نہیں کہ ہر وقت آستین چڑھائی حضرت نے. اگر ہم حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے کام کریں کہ جیسے وہ لوگ باطل کی طاقتوں میں محنت کرتے ہیں مختلف طریقوں سے, ہم حق کے طریق پر مختلف طریقوں سے محنت کرنے والے ہیں. نبی علیہ السلام نے کیسے محنت فرمائی؟ ابو داؤد شریف میں روایت ہے, ایک عورت آئی بیعت ہونے اسلام کے لیے, حضرت نے فرمایا تھی, اس نے کہا میں بیعت تو ہوتی ہوں, ایمان لاتی ہوں ایک شرط پر کہ میں فلاں مکان پر رونے جاؤں گی, اس کے گھر انتقال ہوا ہے, نوحہ کرنے جاؤں گی. حضرت نے فرمایا اچھی بات ہے, جا. وہ صحابی فرماتے ہیں یا رسول اللہ آپ نے تو نوحہ کو حرام قرار دیا, یہ حرام ہے اور آپ اجازت دے رہے ہیں. فرمایا اگر اس کو اجازت نہیں دوں گا تو یہ ایمان ہی نہیں لائے گی, بہت بہت تو وہ گناہ کبیرہ کرے گی, لیکن یہاں تو ایمان سے محروم ہمیشہ جہنم میں چلی جائے گی. یہ حکمت عمل ہے.
جب تک ہم حکمت عملی کو استعمال نہیں کریں ہمارے جوانوں کو دین پر لانے کے لیے ہمیں حکمت عملی کو استعمال کرنا ہوگا, ہماری عقلوں کو استعمال کرنا ہوگا تاکہ ہمارا بچہ ہمارا جوان دین کے اوپر قائم دائم رہے, فضائل ان کے سامنے رکھے جائیں, اللہ کی وحدانیت کی مثالیں اور ایگزامپل اس کے سامنے دیے جائیں, بے شمار نمونے قرآن کریم سے اس کو پیش کیے جائیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ یہ بھی دلیل دے رہا ہے یہ بھی دلیل دے رہا ہے, یہ اللہ کی توحید کی دلیل ہے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک شریعت کو آپ کی محبت کو خوب بیان کیا جائے, آپ کی سیرت کو خوب بیان کیا جائے, اتنی بیان کی جائے اتنی بیان کی جائے کہ ہمارا جوان اور ہمارا بچہ اپنے دل کے رگ و ریشے میں اللہ کو بھی بچا لے بسا لے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بسا لے. اگر یہ دونوں بس گئے تو یونیورسٹی کا گندا ماحول ہمارے بچے کو نہیں بگاڑ سکے گا ان شاء اللہ تعالیٰ, اور باہر کا گندا ماحول ہمارے جوان کو نہیں بگاڑ سکے گا, اور غلط بلانے والوں کی دعوتیں یہ اس کو نہیں بگاڑ سکے گی, بشرطے کہ میں نے اور آپ نے ہم نے اس کے دل میں دلائل کے ذریعے سے محبت اور پیار کے ذریعے سے اس کے دل کو سنبھالا, اس کے ساتھ ساتھ ہمیں صرف مسجد ہی میں تبلیغ نہیں دعوت نہیں, ہمیں مارکیٹ میں ہمیں باہر بھی دعوت و تبلیغ اپنے کاموں کے ذریعے سے کرنا ہے, اپنے اخلاق کے ذریعے سے کرنا ہے, اپنے کیریکٹر کے ذریعے سے کرنا ہے. حمص کا ایک واقعہ ہے, ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دکان پر ہے اور ایک عیسائی جو خریدنے آیا, سودا وودا ہو گیا, اس کے بعد وہ صحابی یوں فرماتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں نے جو بھاؤ دیا وہ تمہیں منظور ہے, اس نے کہا فرمایا اب میری رائے یہ ہے کہ بجائے میرے پاس خریدنے کے وہ سامنے والی دکان پر سے خرید لو, وہ بھی تمہارا بھائی ہے مذہب ایک ہی ہے آپ بھی عیسائی وہ بھی عیسائی وہاں سے خرید لو. تو وہ خریدار عیسائی صحابی سے پوچھ رہا ہے کہ کیا میں عیسائی ہوں اس لیے تم مجھے نہیں دے رہے؟ فرمایا یہ مسئلہ نہیں ہے, میں تمہیں اس لیے نہیں دے رہا ہوں کہ میرے پاس تو آج اتنے گراہک آ چکے ہیں کہ میری ضرورتیں پوری ہو گئی, اس غریب کے پاس آج پورے دن میں کوئی نہیں آیا ہے, میں چاہتا ہوں کہ تم وہاں سے خریدو تاکہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے. یہ وہاں گیا اور جانے کے بعد پوری بات وہاں نقل کی کہ مجھے انہوں نے ایسا کہا اور وہاں سے مال خریدا, اور دوسرے دن صحیح ترین یہ واقعہ ہے کہ دوسرے دن وہ آتا ہے اور اس صحابی کے ہاتھ پر ایمان لاتا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ جب محمد کے غلاموں کے یہ اخلاق ہے تو محمد رسول اللہ کے کی کیا اخلاق ہے. جب تک ہم مارکیٹ میں ہم اپنے جاب پر ہم اپنی دکانوں پر ہم اپنے کاروبار میں اللہ کے حبیب کے ان اخلاق کو نہیں پھیلائیں گے وہاں تک یہ کام قابو میں نہیں آئے گا. اس لیے ہمیں جہاں زبانی تبلیغ کرنا ہے وہاں اپنے افعال کے ذریعے سے وہاں اپنے کریکٹر کے ذریعے سے ہمیں اچھے اخلاق کے ذریعے سے اچھی مارکیٹنگ کرنا ہے. میرے بھائیوں ایک میں اگزامپل دے کر اپنی بات ختم کروں, دیکھو دنیا میں بہت مشہور عام اگزامپل سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کسی کمپنی کا اگر جو ہے ایڈورٹائز کرنے والا جو ہوتا ہے اگر اس کی زبان میٹھی وہ بہت میٹھا بولنے والا ہے بہت اچھا بولنے والا ہے تو اس صورت میں وہ ڈپلیکیٹ مال کو بھی مارکیٹ میں کھپا دے گا کیونکہ اس کی زبان بڑی میٹھی ہے, اس لیے وہ ڈپلیکیٹ مال کو بھی مارکیٹ میں خوب چلا دے گا اور لوگ اس سے خوب خریدیں گے. لیکن ایک آدمی اس کی زبان میٹھی نہیں, اس کو صحیح بولنے کا سلیقہ نہیں, طریقہ نہیں, بیچنے کا طریقہ نہیں, دکان والوں کے ساتھ صحیح مارکیٹنگ کرتے اس کو نہیں آتا, تو نتیجہ یہ ہوگا کہ اوریجنل مال ہوگا تو بھی نہیں چلے گا چونکہ اس کی زبان ٹھیک نہیں. ٹھیک اسی کے اوپر آپ سمجھ لیجئے کہ دنیا کے یہ سارے مذاہب اور خصوصاً وہ مذہب جو یہاں آپ کا پھیلا ہوا ہے یہ مذہب باطل ہے منسوخ ہو چکا ہے, لیکن اس کے باوجود حال یہ ہے کہ ان کی مارکیٹنگ بڑی اچھی ہے, ان کی زبان بڑی اچھی ہے, ان کے اخلاق بڑے اچھے ہیں, ان کے ہاسپٹلوں میں پہنچ جاؤ جس اخلاق سے وہ پیش آتے ہیں ہماری اولاد بھی پیش نہیں آتی, جو نرسز ہماری خدمت کر رہی ہے وہ ہماری اولاد بھی نہیں کرتی, ڈاکٹرز جو تمہارے ساتھ معاملات کر رہے ہیں وہ ہمارا بیٹا بھی ہمارے ساتھ نہیں کرتا. تو اگرچہ یہ باطل ہے منسوخ ہے لیکن وہ جس انداز سے مارکیٹنگ کر رہے ہیں اور جس انداز سے ایڈورٹائز کر رہے ہیں جس کے نتیجے کے اندر یہ مذہب ہمیں ابھرتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور ہمارا مذہب حق سچا قیامت تک چلنے والا
اس قرآن کو کوئی ختم نہیں کر سکتا, اس دین کو کوئی ختم نہیں کر سکتا, اس شریعت کو کوئی ختم نہیں کر سکتا. لیکن اس کے جو ایڈورٹائز کرنے والے ہم لوگ ہیں ایڈورٹائز کرنے والے. ہماری زبان صحیح نہیں, ہمارے اخلاق صحیح نہیں, ہمارے کریکٹر صحیح نہیں, ہماری بات صحیح نہیں, جس کے نتیجے میں مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ ہمارا مذہب حق ہونے کے باوجود, صحیح کمپنی ہونے کے باوجود ہمارا مال کھپ نہیں رہا, ہمارا مال چل نہیں رہا ہے. اور اگر لوگ ایمان لا رہے تو یاد رکھو میرے بھائیو, خوب سن لو, وہ مجھے آپ کو دیکھ کر ایمان نہیں لا رہے, وہ تو خود قرآن پڑھ کے ایمان لا رہے, وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو پڑھ کے ایمان لا رہے, وہ مجھے اور آپ کو دیکھ کر ایمان نہیں لا رہے. اور یہ بات بالکل 100% صحیح ہے, بلکہ 110% صحیح ہے کہ میرے بھائیو یہ لوگ دنیا کے حالات سے یہ بھی تھک چکے ہیں, ان کو بھی سکون کی ضرورت ہے, یہ بھی سکون کے متلاشی ہے, یہ سکون ہی کے لیے کسینوں میں جا رہے ہیں, یہ سکون ہی کے لیے سیٹرڈے سنڈے کود رہے ہیں, یہ سکون ہی کے لیے خوب شراب پی رہے, یہ چاہتے ہیں سکون ملے سکون ملے سکون ملے, لیکن نہ ان کو کسینوں سے سکون مل رہا ہے, نہ ان کو شراب پینے سے سکون مل رہا ہے, نہ ان کو میوزک سے سکون مل رہا ہے. آپ نے نہیں دیکھا یہ میوزک کان میں لگا کر سوتے ہیں تاکہ نیند آ جائے, یہ نیند کے لیے, یہ سکون کے لیے سارے کام کر رہے ہیں, لیکن ان کو سکون نہیں مل رہا. جب ہر طرف سے مایوس ہو کر کے یہ سکون کی تلاش میں ایک دروازے پر آ کر کے کھڑے ہیں, کاش کے اسلام کے اخلاق اور مسلمانوں کے اخلاق اچھے ہوں تو یہ ابھی اندر داخل ہو جائیں گے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, کون ان کو سمجھائے کہ تمہارے دلوں کا سکون اللہ کی یادوں میں ملتا ہے, کون ان کو سمجھائیں تمہیں شراب میں سکون نہیں ملے گا, ناچ گان اور میوزک میں. لیکن جو دعوت دینے والے تھے وہ خود سو چکے ہیں, ہم تو خود ہی سو چکے ہیں, ہماری زندگیاں بد اخلاقیوں کے اوپر چلی گئی, ہماری زندگیوں کا حال یہ ہے کہ ہم اپنے پڑوسی کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں, اپنے بھائی کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں. آقا کا حال تو یہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ عبداللہ ابن ابی جیسا دشمن آپ کا لیکن مرا ہے تو اللہ کے حبیب اس کی جنازے کی نماز پڑھا رہے, صرف نماز نہیں پڑھائی اپنا کرتا اس کے کفن میں دیا. کتنا بڑا دشمن, نبی کے خلاف اس نے مسجد زرار بنائی, نبی کی بیوی حضرت عائشہ پر تہمت لگائی, الزام لگائے تاکہ نبوت بدنام ہو جائے, محمد الرسول اللہ بدنام ہو جائے, کیا میں اور آپ معاف کریں گے؟ لیکن اللہ کے نبی کا حال یہ ہے کہ جنازے کی نماز بھی پڑھائی, اس کو اپنے کرتے دیا تاکہ کفن اس کو, اور تیسرا جب اس کو قبر میں اتارا فرمایا اس کو نکالو, نکال کر اللہ کے حبیب نے اس کا منہ کھولا اور اپنا لعاب مبارک اس کے منہ میں ڈالا, اپنا تھوک مبارک اس کے منہ میں ڈالا اور فرمایا میرے تھوک سے بھی اس کی بخشش ہو سکتی ہو تو میں دینے کے لیے تیار ہوں. یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق ہے جو آپ نے مارکیٹنگ کی تھی. روایتوں میں تاریخی واقعات میں لکھا ہے کہ اس آپ کے عمل کی وجہ سے, اس عمل کی وجہ سے, چونکہ یہ تو سردار تھا عبداللہ ابن ابی تو منافقوں کا, جب آپ کا یہ عمل ہوا اس کی مغفرت تو نہیں ہوئی, اس لیے کہ ایمانی نہیں تھا, مغفرت کیسے ہوگی؟ لیکن نبی کا فائدہ کیا ہو گیا, 1000 منافقین پکے مسلمان ہو گئے, 1000 منافقین پکے مسلمان ہو گئے. آپ تاریخ پڑھ کر کے, تاریخ کی کتابیں اٹھا کر کے دیکھ لیں آخر کیوں ایسا ہوا. اس لیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق, میں اور ایک ایگزامپل دیا کرتا ہوں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال مکہ میں رہ گئے, مدینۃ المنورہ تشریف لائے, 7 سال گزر گئے, 6 کے اندر جب آپ عمرے کے لیے چلے ہیں آپ کے ساتھ 1500 آدمی, بخاری شریف میں 1500 آدمی تھے آپ کے ساتھ. اس کا مطلب یہ نکلا کہ 13 سال مکہ کے اور 6 سال مدینۃ المنورہ کے, یعنی 19 سال, 19 سال میں 1500 مسلمان ہیں, زیادہ مان لو تو 2000 ہوں گے, 2200 ہوں گے. اچھا, 7 میں پھر آپ عمرے کے لیے گئے, 6 میں عمرہ نہیں کرنے دیا, اور 8 میں آپ فتح مکہ فرما رہے, اور فتح مکہ کے موقع پر آپ کے ساتھ 10000 کی تعداد ہے. ابھی 1500 تھے اور 2 سال میں اتنے سارے, 19 سال میں 1500 اور اس کے بعد 10000, اور اس کے بعد 2 سال میں جب آپ حج فرما رہے سن 10 کے اندر تو 1,00,000 سے زائد صحابہ کرام تھے. یہ 4 سال میں 1,00,000 ہو گئے اور 19 سال میں 1500 سے 2000. وجہ کیا تھی؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح ہو گئے مکہ والوں کی اور مکے والے مدینے آنے لگے اور نبی اور صحابہ کے اخلاق دیکھے, ان کا پیار دیکھا, ان کے دلار دیکھا,
ان کی محبتیں دیکھی, ان کی باتوں کو دیکھا, تو نتیجہ یہ ہوا کہ یہ اسلام لاتے چلے گئے. اور اس سے پہلے چونکہ اتنی قریبی نہیں ہوئی تھی, اتنی نزدیکی نہیں ہوئی تھی, جس کی بنیاد پر مسلمانوں کے اخلاق نہیں دیکھے تھے تاکہ وہ اسلام کو قبول کر لیتے. معلوم ہوتا ہے مولانا علی میاں صاحب نے لکھا ہے, فرمایا جو کام 19 سال میں نہیں ہوا نبی اور صحابہ کے اخلاق سے 4 سال میں ہو گیا. اچھے اخلاق بہت بڑی چیز ہے, بہت بڑی چیز ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اچھے اخلاق کی فضا قائم کریں, اور اچھے اخلاق کی فضا کا مایوس ہونے کی قطعاً ضرورت نہیں. ہر ایک کی زبان پر اب کیا ہوگا, ارے اب کیا ہوگا, کیا ہم اپنے اللہ کو بھول گئے؟ وہ اللہ مر گیا ہے, وہ اللہ آج بھی زندہ ہے, وہ ہر وقت ہماری مدد کرنے کے لیے تیار ہے, اس کی شریعت آج بھی ہے, اس کے نبی کا دین آج بھی ہے. مایوس کفر ہے. لا تیأسوا من روح اللہ انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون. کافر مایوس ہو جاتا ہے, مومن کبھی بھی مایوس نہیں ہوتا. بس ہمیں تھوڑا سا زاویہ نگاہ بدلنے کی ضرورت ہے, ہمیں طرز طریق بدلنے کی ضرورت ہے کہ آج تک ہم جس طرح تعلیم دیتے تھے اب تھوڑا سا طریقہ بدلے, اور ان طریقوں کو بدل کر کے اگر اپنی اولادوں میں دین کو عام کریں گے تو ہماری اولاد دین پر باقی رہے گی انشاءاللہ تعالی. اور اس کے ساتھ ساتھ باہر کا ماحول ہمارے اخلاق کی وجہ سے پھیلے گا, تو نتیجہ یہ ہوگا کہ باہر بھی دین کی وفا شعاری پیدا ہوگی. ارے کچھ نہیں ہوگا, وہ اسلام نہیں بھی لائیں گے تو کم سے کم آپ کے خلاف تو نہیں بولیں گے, آپ کے ڈیفینس میں تو کھڑے ہوں گے. اتنا تو ایک فائدہ ہوگا, یہ بھی بہت بڑا فائدہ ہو جائے گا. اللہ کرے کہ ہم اپنی زندگیوں کو اخلاق حسنہ پر لائیں. علماء نے لکھا ہے کہ اخلاق کی 3 قسمیں, ایک خلق حسن. خلق حسن کا معنی ہوتا ہے تو اس نے جتنا معاملہ کیا اتنا آپ کرو, یہ خلق حسن. لیکن اس سے اوپر ایک خلق کریم. خلق کریم کا معنی اس نے جتنا کیا آپ نہ کرو بلکہ اس کو معاف کر دو. فمن عفا واصلح فاجره على الله, اس کو معاف کر دو, یہ خلق کریم. اور ایک تیسرا خلق عظیم. خلق عظیم کس کو کہتے ہیں؟ فرمایا صرف معاف بھی نہ کرو, اس پر احسان کرو. انك لعلى خلق عظيم, نبی کو کہا گیا آپ خلق عظیم پر ہے, کہ نبی کا حال یہ تھا صرف معاف نہیں کیا اوپر سے احسان بھی کیا. حسن بصری کے باب میں آتا ہے کہ کوئی غیبت کرتا تھا ان کی, تو حسن بصری کھجور لے کر کے پہنچتے تھے کہ بھائی تم نے مجھ کو ثواب دیا, اب میں تو ثواب نہیں دے سکتا ہوں لیکن میں تم کو کھجور ہدیے میں پیش کرتا ہوں. تو خلق عظیم والا طریق ہمیں اپنانا چاہیے. اگر یہ زندگی ہماری رہی تو انشاءاللہ ہمارے اندر بھی دین چلے گا, باہر کے ماحول میں بھی دین چلے گا. اللہ جل شانہ ہم تمام کو دین متین پر مضبوطی کے ساتھ محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اپنے جوانوں میں ایمانی فضا بنانے کی اللہ جل شانہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبی کریم, اللہم صل وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل, وجنبنا الفواحش والمعاصي والخطايا والزلل. اللهم آثرنا وأطهرنا وأصلح لنا شأننا كله. اللهم على جوانك حفاظت فرما, أم الدين قائم دائم فرما, تیری اور حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو کوٹ کوٹ کر فرما. اے اللہ ان کے سینوں کو عشق محمدی سے بھی بھرپور فرما اور عشق خداوندی سے بھی بھرپور فرما. اے اللہ شریعت مطہرہ کی مبارک محنت کو کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. اے اللہ اس مجمع کو قبول فرما. الہ العالمین بیماروں کو شفا عطا فرما, مرحومین کی مغفرت فرما. اے اللہ اس مسجد کو قبول فرما, مسجد کی نگہبانی کرنے والوں کو قبول فرما, مسجد کے معاونین کو قبول فرما. اے الہ العالمین مسجد کو محبت کی نظر سے دیکھنے والوں کو قبول فرما. اے اللہ اس میں جو جس طرح کا تعاون کر رہا ان سب کی قربانیوں کو قبول فرما, اور اس قربانیوں کے نتیجے میں اللہ سب کی نسلوں میں دین کو جاری و ساری فرما. اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. وصلی اللہ علی نبی الکریم برحمتک یا رحم.